السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، ناظرین، آپ کے اپنے پروگرام آداب زندگی کے اندر ہم آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں. ہماری گفتگو اب تک چل رہی تھی کہ پیارے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ادبی جو تعلیمات ہیں ان میں سے ایک تعلیم آپ کی یہ بھی تھی کہ والدین کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے، والدین کی نافرمانی نہ کی جائے. اس کے بعد امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک باب قائم کیا ہے، ایک چیپٹر قائم کیا ہے، جس کو نام دیتے ہیں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ باب صلۃ الوالد المشرك، کہ مشرک والد سے رشتہ داری کا باب، مشرک پتا سے رشتہ ناتا جوڑنے کا باب. یہ کہنا چاہتے ہیں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اس باب کے اندر کہ اگر لڑکا یا لڑکی مسلمان ہیں اور والد جو ہیں وہ مشرک ہیں تو کیا ایسی صورت میں لڑکا یا لڑکی ایسے والدین سے، ایسے ماتا پتا سے رشتہ ناتا جوڑ سکتا ہے یا نہیں؟ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اس چیپٹر سے یہ بات سمجھانا چاہتے ہیں کہ کوئی حرج کی بات نہیں، آدمی جوڑ سکتا ہے، کیونکہ اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سلسلے میں حدیث موجود ہے. حدیث دیکھیں، ایک مرتبہ حضرت اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہما نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لاتی ہیں. اسماء بنت ابی بکر حضرت عائشہ ام المومنین رضی اللہ تعالی عنہا کی بہن ہیں اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی صاحبزادی ہیں. وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آتی ہیں اور کہتی ہیں، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اتتنی امی راغبتن فی عہد النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ میری والدہ، میری ماتا، میری مدر میرے پاس آئی ہیں، راغبتن، اے راغبتن عن الدین، وہ دین سے اعراض کر رہی ہیں، یعنی دین اسلام ابھی انہوں نے قبول نہیں کیا ہے. فی عہد النبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس زمانے میں آئی تھیں جبکہ صلح حدیبیہ کا موقع تھا، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس درخت کے نیچے موجود تھے جس درخت کے نیچے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے 1400 صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سے بیعت لی تھی، جس کو بیعت رضوان کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. کہتی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے اس چیز کے تعلق سے سوال کیا، آصلوہا، بعض روایتوں کے اندر ہے افا آصلوہا، کیا میں ان سے رشتہ داری قائم کر سکتی ہوں، یعنی ان سے رشتہ جوڑ سکتی ہوں، تعلقات جوڑ سکتی ہوں؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواباً فرمایا، نعم، ہاں جوڑ سکتی ہو، کوئی حرج کی بات نہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث سے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا استدلال یہ ہے، چونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت اسماء بنت ابی بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہما کو ان کی مشرک جو والدہ تھیں، جو ابھی شرک پر تھیں، ابھی اسلام نہیں لائی تھیں، ان کے لیے اس بات کی اجازت دی کہ وہ ان سے رشتہ داری قائم کر سکتی ہیں، ان سے رشتہ ناتا جوڑ سکتی ہیں. اسی لیے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث سے جواز کا استدلال کیا ہے کہ رشتہ داری ایسے شخص سے جو مشرک ہو جوڑنے میں کوئی حرج کی بات نہیں. اور خود اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کلام بھی اس پر شاہد ہے. اللہ رب العالمین قرآن مقدس کے اندر ارشاد فرماتا ہے، لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم ان تبروهم وتقسطوا اليهم ان الله يحب المقسطين، کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ تمہیں نہیں روکتا ہے ان لوگوں سے رشتہ داریوں کو قائم کرنے سے جنہوں نے تم سے قتال نہیں کیا ہے. ولم يخرجوكم من دياركم، اور انہوں نے تمہارے گھروں سے، تمہارے وطن سے نہیں نکالا ہے، ان تبروہم، یہ کہ تم ان کے ساتھ بھلائی کا معاملہ کرو، تم ان کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آؤ، وتقسطوا الیہم، اور تم ان کے ساتھ انصاف کرو، ان اللہ یحب المقسطین،
یقیناً اللہ سبحانہ و تعالیٰ انصاف کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ اس آیت کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس بات کی اجازت دی ہے کہ دنیاوی معاملات کے اندر، دنیاوی تعلقات کے اندر اگر کوئی شخص کسی مشرک شخص سے رشتہ و ناطہ جوڑنا چاہتا ہے، یعنی جو پہلے سے رشتہ داریاں موجود تھیں اگر ان کو برقرار رکھتا ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں۔ ہاں اگر دین کا معاملہ جہاں پر آ جاتا ہے تو دین کے معاملے میں ان مشرکوں سے رشتہ داری کرنا جائز نہیں ہے، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے خود قرآن مقدس کے اندر ارشاد فرمایا وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا، کہ دنیا میں تم ان کی مصاحبت بھلائی کرتے ہوئے اختیار کرو، تم ان کے ساتھ بھلائی اور اچھائی کے ساتھ پیش آؤ۔ اسی طرح اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے خود قرآن مقدس کے اندر بہت ساری آیات کے اندر اس چیز کی وضاحت بھی کی ہے، اور پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بھی ہمیں اس چیز کی وضاحت فرمائی ہے۔ تو حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہا کے سوال کے جواب میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نعم فرمایا کہ ہاں ایسا کرنا تمہارے لیے جائز ہے۔ اس حدیث سے بہت بہترین استدلال محدثین نے کیا ہے کہ اگر کوئی شخص کسی مشرک سے رشتہ داری قائم کرنا چاہتا ہے لیکن وہ رشتہ داری اس کی پہلے سے موجود ہے، پہلے سے اگر رشتہ داری موجود ہے تو صرف دنیاوی تعلقات کی حد تک وہ اس سے جڑ سکتا ہے، اس کے ساتھ کھا سکتا ہے یا اسی طرح پی سکتا ہے، لیکن جہاں دینی معاملہ آ جائے گا، جہاں دین کا تعلق ہوگا تو دین کے تعلق سے ذرہ برابر بھی جائز نہیں ہے کہ اس سے رشتہ قائم کرے دینی معاملات کے اندر۔ ہاں دنیاوی معاملات کے اندر جواز ملتا ہے لیکن دینی معاملات کے اندر قطعاً جائز نہیں ہے۔ مثال کے طور پر مشرکہ والدہ ہے، مشرک والد ہے، اور یہ دونوں اس سے کہہ رہے ہیں کہ آؤ تم اس معبود کی عبادت کرو، تم فلاں بت کی عبادت کرو، تو ایسا کرنا اس کے لیے قطعاً جائز نہیں ہے، کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صاف حدیث موجود ہے لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، کہ جہاں خالق کی نافرمانی ہو رہی ہو وہاں مخلوق کی اطاعت، وہاں مخلوق کی بات ماننا قطعاً جائز نہیں ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت اسماء بنت ابی بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو حدیث بیان کی، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نعم، اس کی اصل وجہ یہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صلہ رحمی کا حکم دے رہے ہیں کہ ہاں ان سے رشتہ ناتا قائم کرو، ان سے رشتہ جوڑو۔ صلہ رحمی کی بڑی فضیلت ہے، صلہ رحمی یہ بھی آداب زندگی میں سے ہے، زندگی کے آداب میں سے ہے، زندگی کے طور طریقے اور زندگی گزارنے کے دنیا کے اندر جو طریقے ہیں انہی میں سے اس کا بھی تعلق ہے۔ صلہ رحمی کسے کہتے ہیں؟ صلہ رحمی کہا جاتا ہے کہ دنیا کے اندر اچھے بہترین اخلاق اور خوبیوں کے ساتھ رشتہ داروں سے تعلقات قائم کرنا، ان سے اچھے انداز میں ملنا جلنا، ان کے ساتھ رہنا سہنا، اٹھنا بیٹھنا اور اچھی باتیں کرنا، ایسی باتیں جو ادب کے دائرے میں ہو، ان تمام پر صلہ رحمی کا اطلاق ہوتا ہے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مقدس کے اندر سورہ نساء آیت نمبر 1 کے اندر ارشاد فرمایا وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ، اور تم اللہ سبحانہ وتعالی سے ڈرو کہ جس کے ذریعہ سے تم آپس میں ایک دوسرے سے سوال کرتے ہو، یعنی حق کا آپس میں ایک دوسرے سے مطالبہ کرتے ہو۔ والارحام، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کی تفسیر میں کہتے ہیں اے اتقو الارحام، اور تم ڈرو کس سے؟ اے اللہ، اللہ سے، الارحام رشتے داریوں کے تعلق سے بھی، مراد وصلوہا یعنی رشتے داریوں کو جوڑو، لا تقطعوہا اس کو کاٹو مت۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کی تفسیر میں یہی کہا کہ اے صلو الارحام ولا تقطعوہا، کہ رشتے داریوں کو جوڑو، آپس میں ایک دوسرے سے محبت، مودت اور اچھے سلوک کے ساتھ ادب کے دائرے میں رہ کر کے پیش آؤ اور ان رشتہ داریوں کو نہ کاٹو۔ لیکن افسوس ہوتا ہے کہ ہم انسانیت کے جو دائرے تھے
اس سے نکل کر کے جو معاشرتی خوبیاں تھیں ان معاشرتی خوبیوں سے نکل کر کے آپس میں اپنے تعلقات کو تھوڑی سی بات پر خراب کر لیتے ہیں۔ ایک شخص ہے، اس کو چاہیے تھا کہ اپنے چاچا کی بات کو مانتا، اپنے چچا کی بات کو تسلیم کرتا، اگر وہ صحیح بات کہتے ہیں ان کا ادب کرتا، احترام کرتا، یعنی بھتیجا جس کو ہم کہتے ہیں، اس کو چاہیے تھا کہ اپنے چچا کی، اپنے انکل کی بات کو عزت کی نظر سے دیکھتا اور اس کو قبول کرتا، لیکن یہ بھتیجا اپنے چچا کی بات کو فوراً کاٹ دیتا ہے اور ان سے بڑھ چڑھ کر کے اپنی بات کو پیش کر دیتا ہے۔ یہ ادب کے خلاف ہے، کیونکہ ادب کا تقاضا یہ تھا کہ اگر انکل نے کوئی صحیح بات پیش کی ہے، کوئی صحیح مشورہ دیا ہے جو اس کے لیے اچھا ثابت ہو سکتا تھا، تو اس مشورے کو اس کو قبول کرنا چاہیے تھا، لیکن یہ بے ادبی کرتے ہوئے اپنے چچا کی بات کو تسلیم نہیں کرتا ہے، اپنے انکل کی بات کو ٹھکرا دیتا ہے، ان کی انسلٹ کرتا ہے، ریسپیکٹ کی بجائے ان کی انسلٹ پر اتر آتا ہے۔ ایسی صورت میں یہ زندگی کے آداب کے خلاف بات ہو جاتی ہے، کیونکہ اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ کے اندر جس چیز کی زیادہ تاکید کی گئی ہے وہ یہی ہے کہ آدمی ادب سے پیش آئے۔ اور ادب کی تعریف کے اندر میں نے یہ بھی بتلایا تھا کہ ہوا تعظیم من فوق کا، اپنے سے اوپر والی شخصیت کی عزت کرنا، توقیر کرنا، ادب کے ساتھ پیش آنا۔ اب یہ بھتیجا جو ہے یہ اپنے چچا کے خلاف کر رہا ہے، ان کی عزت نہیں کرتا، ان کا احترام نہیں کرتا، ایسی صورت میں یہ ادب کے دائرے سے، جو محدود دائرہ تھا ادب کا، اس سے باہر نکل جاتا ہے اور خلاف ورزی کرتا ہے پیارے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال کی۔ اللہ کے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک آیت نازل فرمائی، ملاحظہ کریں، اللہ رب العالمین فرماتا ہے وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى، سورہ نساء کی آیت، اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتا ہے اور اللہ کی عبادت کرو، وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، اللہ کے ساتھ کسی کو بھی شریک مت ٹھہراؤ، وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، والدین کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آؤ، وَبِذِي الْقُرْبَى، اور قرابت داروں، رشتے داروں کے ساتھ بھی حسن سلوک سے پیش آؤ۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس آیت کے اندر قرابت داروں یعنی رشتے داروں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آنے کا حکم دے رہا ہے کہ جس طرح ہم اپنے والدین کی اطاعت و فرما برداری کریں، اسی طرح قرابت دار جو ہمارے ہیں، جو اقربا ہیں، جو رشتے دار ہیں، جو قریبی ہیں، ان کے تعلق سے بھی ہمیں اس بات کا حکم دیا گیا ہے کہ ہم ان کے ساتھ اچھے انداز میں پیش آئیں، ان سے صلہ رحمی کریں اور اچھے انداز میں ان سے جڑ کر کے، محبت کے ساتھ، مودت کے ساتھ، مل جل کر کے اس دنیا کے اندر آداب زندگی کو بجا لائیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک دوسری آیت کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اس چیز کی تاکید، اس چیز کا حکم صرف امت محمدیہ کو نہیں دیا گیا ہے، بلکہ اس چیز کا حکم اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو بھی حکم دیا تھا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتا ہے سورہ بقرہ پارہ نمبر 1، وَإِذَا أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَذِي الْقُرْبَى، اور یاد کرو اس وقت کو کہ جس وقت ہم نے بنی اسرائیل سے عہد و پیمان لیا، یہ عہد و میثاق لیا کہ وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے علاوہ کسی کی تم عبادت نہ کرو، اور والدین کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آؤ، وَذِي الْقُرْبَى، اور رشتے داروں کے ساتھ بھی اچھا سلوک کرو، ان کے ساتھ اچھے انداز میں پیش آؤ۔ تو اس چیز کا حکم اللہ سبحانہ وتعالی نے صرف امت محمدیہ کو نہیں دیا ہے، بلکہ اس کا حکم اللہ سبحانہ وتعالی نے سابقہ امتوں کو بھی دیا ہے، جیسا کہ اللہ نے اس آیت کے اندر بنی اسرائیل کے تعلق سے بیان کیا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس چیز کی بڑی تاکید کی ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دنیا میں نبی بنائے جانے سے پہلے کیا ماحول تھا عرب کا، اس ماحول کو بھی دیکھتے چلتے ہیں۔ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا کے اندر تشریف لائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب 40 سال کی عمر کے اندر نبوت سے سرفراز کیا گیا، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو بڑا اچھا حکم دیا۔ اس کا ذکر مسند احمد کی روایت کے اندر، روایت بالکل صحیح ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والے آپ کے سچے اور جانصار ساتھی حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ہجرت کر کے، جو پہلی ہجرت تھی ابتدائے اسلام کے اندر، جب یہ ملک حبشہ پہنچے تھے اور اسمہ نجاشی کے سامنے انہوں نے جس چیز کا تذکرہ کیا تھا
ان میں سے یہ بات بھی تھی کہ اے بادشاہ حبشہ، ہمارے درمیان ایک ایسا رسول آیا ہے جو ہر اعتبار سے بہتر تعلیمات ہمیں دیتا ہے، اور ان ادب کی تعلیمات میں سے کچھ تعلیمات حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس بادشاہ کے سامنے یہ تقریر کی کہ نعبد الاصنام، ہم بتوں کی عبادت کرتے تھے، وناکل المیتتا، اور ہم مردار کھایا کرتے تھے، یہی نہیں بلکہ ہم غیر اللہ کا نام لے کر کے جانوروں کو ذبح کر دیا کرتے تھے اور ہم مردار کھایا کرتے تھے۔ تو کہتے ہیں کہ ناکل المیتتا یعنی ہم مردار کھایا کرتے تھے، وناتی الفواحش، ہم بے حیائیوں کا، ہم فواہش کا ارتکاب کیا کرتے تھے، ہم برائیوں کو بجا لاتے تھے، ہم برائیوں کا ارتکاب کرتے تھے، بہت ہی زیادہ ہم نے برائیاں کر رکھی تھیں۔ اس کے بعد انہوں نے کہا ونقطع الارحام، اور ہماری برائی میں سے ایک برائی یہ بھی تھی کہ ہم رشتہ داریوں کو کاٹ دیا کرتے تھے، ہم رشتہ داریوں کو جوڑنے کے بجائے ان کو دور کر دیا کرتے تھے، ان کو کاٹ دیا کرتے تھے، قطع تعلق کر لیا کرتے تھے۔ ونسیء الجوار، ہم پڑوسیوں کے ساتھ برا سلوک کیا کرتے تھے، ہم پڑوسیوں کے ساتھ برا عمل کیا کرتے تھے۔ ادب نام کی ہمارے اندر کوئی بھی چیز نہیں تھی، ہر اعتبار سے ہمارا عمل خراب ہو چکا تھا۔ وَيَاكُلُ الْقَوِيُّ مِنَّا الضَّعِيفَ، اور ہم میں سے جو طاقتور ہوتا تھا وہ کیا ہے، الضعیفہ، کمزور کو کیا ہے، کھا جایا کرتا تھا، یعنی طاقتور شخص جو بہت ہی زیادہ طاقتور ہوتا تھا، جو مال کے اعتبار سے طاقتور ہوتا تھا، جسم اور بدن کے اعتبار سے طاقتور ہوتا تھا، وہ ہم میں سے محتاج کو، ہم میں سے قلاش کو، ہم میں سے مفلس کو، ہم میں سے غریب کو، ہم میں سے جو کمتر درجے کا ہوتا تھا، اس کو کھانے کی کوشش کرتا تھا، یعنی اس کے مال کو کھانے کی کوشش کرتا تھا، اس کو ستاتا تھا۔ حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کرتے ہوئے فرمایا کہ یہ کیسا شخص ہمارے درمیان آیا ہوا ہے جو ہمیں اچھی باتوں کا حکم دے دیتا ہے، جبکہ ہم رشتہ داریوں کو کاٹتے تھے، یہ شخص ہمیں اچھی تعلیمات کا حکم دیتا ہے، ہمیں رشتہ داریوں کو جوڑنے کا حکم دیتا ہے، ہمیں پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا حکم دیتا ہے، ہمیں مردار کھانے سے دور کرتا ہے، ہمیں مردار کھانے سے اجتناب کرنے کی تاکید کرتا ہے، یہ بڑا اچھا شخص ہے جو ہمیں اچھی باتوں کی تعلیم دیتا ہے۔ حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس تقریر کو سن کر کے بادشاہ حبشہ نے ان کو اپنے یہاں رہنے کی مہلت دی اور اجازت دے دی تھی۔ کیوں؟ کیونکہ جب اس نے سنا کہ اتنی اچھی تعلیمات سوائے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کوئی نہیں دے سکتا، اتنی اچھی تعلیمات سوائے ایک رسول کے، سوائے ایک پیغمبر کے، سوائے ایک نبی کے، سوائے ایک میسنجر کے اور کوئی بھی نہیں دے سکتا ہے۔ لہذا اس بادشاہ کے دل کے اندر اللہ کا خوف ہوا، اس بادشاہ کے آنسو ٹپک رہے تھے، اس کی آنکھیں اشکبار ہو گئی تھی، اور اس نے حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس تقریر کو سنا اور سننے کے بعد انہیں اپنے یہاں رہنے کی مہلت دے دی۔ کس بنا پر؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ان تعلیمات کی بنا پر جن کے اندر ادب پایا جاتا تھا، جن کے اندر احترام پایا جاتا تھا، جن کے اندر عزت پائی جاتی تھی، جن کے اندر توقیر پائی جاتی تھی، یہ وہ تعلیمات تھیں جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابتدائے اسلام ہی کے اندر اپنے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کو سکھلا دی تھی۔ حضرت عمر بن عبسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، کہتے ہیں کہ ابتدائے اسلام کے اندر جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنا کر بھیجا گیا، میں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، میں نے پوچھا کہ آپ کون ہیں؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا نبی، میں نبی ہوں، اور بعض روایتوں کے اندر آتا ہے انا نبی اللہ، میں اللہ کا نبی ہوں۔ حضرت عمر بن عبسہ کہتے ہیں میں نے پوچھا ومن نبی، یہ نبی کیا چیز ہے، کیا معنی ہے نبی کا؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے جواب میں فرمایا کہ انا رسول اللہ، یعنی میں اللہ کا رسول ہوں، اللہ کا پیغمبر ہوں، اللہ کی طرف سے میسیج دینے کے لیے، ادب کا میسیج، احترام کا میسیج، دین کا میسیج، اچھی باتوں کا میسیج، اخلاق اور بہترین کردار کا میسیج دینے کے لیے لوگوں کے سامنے بھیجا گیا ہوں۔ حضرت عمر بن عبسہ رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ وہ میسیج کیا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے بھیجا ہے؟ کہا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان میسیج میں سے ایک میسیج یہ ہے کہ ہم رشتہ داریوں کو جوڑیں،
یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دنیا کے اندر جو بھیجا گیا ہے وہ یہ ہے کہ ہم رشتہ داریوں کو جوڑیں، جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرے طریقے سکھلائے وہیں پر صلہ رحمی کو بھی بتلایا، وہیں پر بہترین طریقوں کو بھی بتلایا کہ آپس میں ایک دوسرے سے مل جل کر رہیں۔ اللہ اکبر، یہ طریقہ رسول ہے، یہ قول رسول ہے، یہ فیصلہ رسول ہے۔ اگر اس فیصلے کو، اس طریقے کو، اس سلیقے کو، اس ادب کو، اس احترام کو، اس عزت کو ہم نے قبول نہیں کیا، ہم نے تسلیم نہیں کیا، تو یاد رکھیے گا پیارے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس تعلق سے سخت وعید سنائی ہیں، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بھی حدیث قدسی کے اندر اس چیز کے تعلق سے سخت وعیدیں سنائی ہیں۔ آپ دیکھیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت کی، اور وہاں پر دو قبیلے جن کو اوس اور خزرج کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، برسہا برس ان دو قبیلوں کے درمیان جنگ چھڑی ہوئی تھی۔ ذرا سی بات پر یہ لوگ تلوار میان سے نکال لیا کرتے تھے اور قتل و خوریزی کے در پر ہو جایا کرتے تھے، لیکن جب پیارے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لے گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ادب کی تعلیمات دی اور زندگی کے آداب سکھلائے، اور ان زندگی کے آداب میں سے ایک ادب صلہ رحمی بھی ہے۔ ناظرین، چونکہ وقت ہمارا ختم ہو چکا ہے اور ہمیں مزید اس کی تشریح کرنے کی اجازت نہیں دیتا، لہذا انشاءاللہ العزیز ہم اس کی مزید تشریح اپنے اگلے ایپیسوڈ میں پیش کریں گے۔ تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔